अस्सलाम वालेकुम। खुश आमदीद। उर्दू ए लेवल 9686 इंट्रोडक्टरी क्लास। इस क्लास का मकसद तलबा की इम्तिहान के मुतालिक और ख़ासकर ए लेवल के इम्तिहान के मुतालिक रहनुमाई करना है। और कुछ ही क्लास इंशाअल्लाह बहुत से असातिज़ा के लिए भी मुआविन और मददगार साबित होगी। इस क्लास का मकसद बुनियादी तौर पे ए लेवल के लिए खाका तैयार करना है। बहुत ज़्यादा तफसील से इस क्लास में शायद बात नहीं हो सके, क्योंकि तीन मुख्तलिफ पेपर है और सब पर तफसील से बात की जाएगी तो ये वीडियो बहुत तवील हो सकती है। तो इसलिए इस क्लास का मकसद एक तारुफी खाका तलबा के जहन में पैदा करना है कि आया ए लेवल का इम्तिहान में क्या क्या बातें, क्या क्या चीज़ें हैं जो सीखने के लिए हैं और समझने के लिए हैं। और इस क्लास का एक और मकसद है कि क्या उर्दू ए लेवल जीसी में तलबा उर्दू का अगर इम्तिहान दें तो क्या ये आसान रहेगा उनके लिए, या एक मुश्किल इम्तिहान है, एक नाकाबिल तस्खीर काम है, या एक बहुत मुश्किल काम है, या आसान काम है। तो इस क्लास को इस नीयत से देखा जाए तो बड़ा फ़ायदेमंद इंशाल्लाह रहेगी उन खासकर उन तलबा के लिए जो ये सोचते हैं कि उर्दू में ए लेवल में उर्दू लें नहीं लें, जो इस थोड़ा कशमकश का शिकार है, उनके लिए ये क्लास इंशाल्लाह अज़्ज़ व जल्ला फ़ायदेमंद साबित होगी। और उनके लिए भी होगी इंशाल्लाह जो कि ए लेवल पढ़ाना चाहते हैं और शुरुआत में कुछ बुनियादी सवालात से परेशान हैं। ठीक है जी। तो सबसे पहले सवाल कि उर्दू ए लेवल के तरीक़ा इम्तिहान में कुल 3 पेपर लिए जाते हैं। रीडिंग, राइटिंग एंड पेपर 3 का नाम है एस्से और पेपर 4 का नाम है टेक्स्ट। अच्छा, ये तीनों पेपर अलग अलग दिन में लिए जाते हैं और अल्लाह भला करे इनके लिए अलग अलग वक्त, अलग अलग टाइम मुकर्रर किया गया है। ठीक है जी। यहाँ तक मैं समझता हूँ ये बात तो तकरीबन बताई ही होगी। तो पेपर 2, पेपर 3 और पेपर 4। पेपर 2 के मार्क्स 70 हैं, 70, और पेपर 3 के मार्क्स हैं 40 और पेपर 4 के मार्क्स हैं 75। अच्छा जी, आगे बढ़ते हैं। ये ग्रेड थ्रेशोल्ड आपके सामने आ गया। ग्रेड थ्रेशोल्ड में मुझे नजर आ रहा है कि 70 में से अगर बच्चा 58 यानी 58 मार्क्स ले ले पेपर 2 के अंदर तो ये ग्रेड ऑब्टेन कर सकता है। और इसी तरह से पेपर 3 के अंदर अगर 32 मार्क्स ले ले आउट ऑफ 40 तो वो ए ग्रेड ऑब्टेन कर सकता है। और इसी तरह टोटल 180 मार्क्स में से अगर 150 मार्क्स ऑब्टेन कर लिए जाएं तो ये स्टैरिक बन सकता है। ठीक है जी। ग्रेड थ्रेशोल्ड कितन हर साल के हिसाब से तब्दील होता रहता है, तो ये 2024 का मई जून का गालबन ग्रेड थ्रेशोल्ड है। और ये हमें एक अंदाजा हो जाता है कि चले यार ये एक स्लॉट है, इस स्लॉट में ग्रेड बन रहा है। ठीक है जी, आगे चलते हैं। वेटेज, वेटेज बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। वेटेज हमें ये बताता है कि टोटल मार्क्स जो भी हम ऑप्टेंड कर रहे हैं, मिसाल के तौर पे 70 मार्क्स ऑप्टेंड है, टोटल मार्क्स है पेपर 2 में, मैं 60 मार्क्स ले रहा हूँ, तो जो मेरा वो बनेगा एग्रीगेट बनेगा, जो मेरा 100 मार्क्स में से मुझे परसेंटेज बनेगी वो कितना उसमें से लिया जाएगा। तो पेपर 2 का 39% और पेपर 4 का भी 39% और 22% जो है पेपर 3 में से लिया जाएगा। ठीक है, ये बात तकरीबन मैथमेटिक्स वाली बात है कि उसमें से कुछ परसेंटेज लेना और 100 मार्क्स बनाना। ये तकरीबन बच्चों को ए लेवल तक पहुंचते पहुंचते चीज़ें तो समझ आ ही जाती हैं कि वेटेज क्या होता है। ठीक है जी, आगे की तरफ बढ़ते हैं। अब पेपर 2 की डिटेल की बात करते हैं। पेपर 2 रीडिंग एंड राइटिंग का पेपर है और 1 hour 45 minute का पेपर है। ठीक है जी, टोटल मार्क्स 70 हैं। अच्छा, इसकी मुतालिक ज़रूरी मालूमात जो इस पे आप पढ़ भी सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट भी अगर आप लेके रख ले तो आपके लिए बड़ा इंशाल्लाह फ़ायदेमंद होगा। तो सबसे ज़रूरी बात ये कि पेपर 2 में 2 तफ़हीम दी जाती हैं। दोनों तफ़हीम आपस में लिंक्ड होती हैं। यानी कि एक तफ़हीम का अगर टॉपिक है आबादी के बढ़ने के फ़ायदे, तो दूसरी तफ़हीम का टॉपिक होगा आबादी बढ़ने के नुकसानात। अगर एक तफ़हीम का टॉपिक होगा कि भाई टेलीविज़न पर इश्तिहारात आने चाहिए, बेनिफिशियल है, तो दूसरे का टॉपिक होगा कॉम्प्रिहेंशन का, वो होगा टेलीविज़न पर आने वाले इश्तिहारात का क्या क्या नुकसानात होते हैं। तो यानी कि दोनों में जो है एक मवाजने वाली तफ़ाहीम होती हैं। एक में किसी चीज़ के मेरिट बयान किए जाते हैं और दूसरे में उसके डिमेरिट्स बयान किए जाते हैं। गॉट इट। अच्छा, दोनों तफ़हीम में जो लफ्ज़ों की तादाद होती है वो तकरीबन 750 अल्फाज पर मुश्तमिल होती है। और इसका जो मौजू है वो गुज़िश्ता 20 साल के जो है कोई भी कौमी या बैनुल अक़वामी यानी नेशनल और इंटरनेशनल इशूज़, करंट अफेयर्स से मुताल्लिक़ हो सकता है। कोई कोरोना का वायरस की भी वबा आई है तो उसके
متعلق کوئی ایسا میرٹ ڈیمیرٹس بتا سکتے ہیں کہ بھئی کیا کیا اس کے فائدے ہوئے، کیا کیا نقصان؟ فائدے سے مراد کس طرح لوگوں میں اویئرنیس پیدا ہوئی، کوئی نہ کوئی فائدہ اس کا نکال ہی لائیں گے. خیر چلیں، تو یہاں تک بات سمجھ آ گئی. پیپر 2 میں ریپیٹ کر رہا ہوں، 1 hour 45 منٹ کا ہے، 70 مارکس ہیں، اور 2 تفاہیم دی جاتی ہیں، اور تفاہیم کس طرح کی ہوتی ہیں سمجھ آ گئی ہیں. اور اس میں ٹوٹل 5 سوالات حل کرنے ہوتے ہیں. کتنے سوال حل کرنے ہوتے ہیں؟ 5 سوالات حل کرنے ہوتے ہیں. اچھا، 5 سوال کیسے ہوتے ہیں، کس طرح کے ہوتے ہیں، یہ آپ کے سامنے ایک تصویر آ گئی ہے جس کے اندر تفصیل لکھی ہوئی. کچھ یہ شاید مجھے فونٹ اس کے کم چھوٹے لگ رہے ہیں، تو آپ اس کا اسکرین شاٹ بھی لے سکتے ہیں، یا کہیں تو میں آپ کو پیپر ہی دکھا دیتا ہوں تو زیادہ آسان رہے گا. پیپر کی بات کرتے ہیں تو پیپر 2، اللہ بھلا کرے، پیپر 2 کہاں ہے؟ اگر دیکھیں پیپر 2 یہ آ گیا. تو پیپر 2 کی بات کریں تو یہ آ گیا آپ کا پیپر 2 2019 کا پیپر میرے سامنے اوپن کر لیا میں نے. تو اگر آپ کو نظر آ رہا ہوگا انشاءاللہ عز و جل، اس کا پہلا سوال دیکھیں. پہلا سوال میں ہے کہ جملوں کو، الفاظ کو اپنے جملوں میں استعمال کریں. الفاظ دیکھیں بہت سادہ ہیں، وجوہات، وجوہات کا دریافت، ناکافی، مسائل. ابھی تو بڑے آسان الفاظ ہیں، جملے واضح بنانے ہیں. جیسے بھی پاکستان میں بہت سارا توانائی کے مسائل سے دو چار ہے پاکستان، تو اس طرح سے آپ سادہ سا جملہ بنا سکتے ہیں، اور یہ سارے الفاظ تفہیم میں سے لیے جاتے ہیں. سوال نمبر 2، جس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ مندرجہ ذیل فکروں کی ہم معنی الفاظ عبارت 1 سے نکال کر لکھیں. اب ہم معنی مطلب سینونیمز، اور اس کے اینٹونیمز بھی آ سکتے ہیں، یعنی الٹ الفاظ بھی پوچھ سکتا ہے. کرنا کیا ہوتا ہے، جیسے بھی اس میں سامنے ایک لفظ ہے پریشانی کی وجہ، تو آپ کمپریہنشن میں دیکھیں گے تو لکھا ہوگا، کمپریہنشن میں لکھا ہوگا تشویش کا باعث. اچھا، بعض اوقات یہ لفظ سوال میں سے بھی مل جاتا ہے، کہ اگر میں سوال ڈھونڈوں گا تو مجھے سوال میں سے بھی دیکھیں کہیں نہ کہیں مل ہی جائے گا کہ بھئی تشویش کا باعث ہی لکھا ہوا. اللہ اکبر، یہ رہا پہلا سوال دیکھیں. اب یہ سوال تھا پہلا، پریشانی کی وجہ، اور سوال ذرا پڑھیں کیا لکھا ہوا ہے، تشویش کا باعث لکھا ہوا ہے. تو اتنا کوئی بہت کمپلیکیٹڈ نہیں ہے، بہت ایزی پیپر ہے. تو اگر آپ نے دیکھا، اس کا کرنا کیا ہے، صرف ہمیں ان میں سے الفاظ نکال کے ہمیں اوپر مینشن کرنے ہیں کہ بھئی پریشانی کی وجہ کا سینونیم کیا ہے، تشویش کا باعث. یہاں پہ لکھا ہوا بڑھ گیا ہے، تو اس کا کیا ہوگا، اضافہ ہو گیا ہے. تو یہ سیم الفاظ آپ کو وہاں سے مل جائیں گے، کہاں سے، تفہیم میں سے مل جائیں گے، پہلی تفہیم میں سے مل جائیں گے. 2 سوال ہو گئے، 5 نمبر کے، 10 نمبر آپ کو مل گئے بیٹھے بیٹھے سکون سے، اطمینان سے. پیپر سوال نمبر 3، اس میں وہی روایتی ٹریڈیشنلی وہی تفہیم میں سے سوالات نکال کر جو ہے لکھنے ہیں. جتنے نمبر کا سوال ہوگا اتنے ہی پوائنٹس لکھنے. 2 نمبر کا سوال ہے 2 پوائنٹ لکھنے، 3 نمبر کا سوال ہے 3 پوائنٹ لکھنے. اچھا، یہ بات بھی ہمیں معلوم ہے کہ ڈائریکٹ لفٹنگ نہیں کرنی، لفظ ب لفظ فریز کاپی نہیں کرنا کہ وہاں جو لکھا وہی لکھا وہی لکھ دیا، ایسا نہیں کرنا. ٹھیک ہے جی. تو 20 نمبر کی یہ ہے کمپریشن، 15 مارکس کانٹینٹ کی ہیں اور 5 مارکس لینگویج کے ہیں. اور اسی طرح سے پیپر سوال نمبر 4، یہ بھی سیم ٹو سیم ایسا ہی ہے، صرف تفہیم دوسری ہوگی. تفہیم نمبر 2 آپ کو اس طرح سے الگ سے ایک انسرٹ دیا جاتا ہے. انسرٹ بھی دکھا دیتا ہوں میں، دیکھو جس طرح سے یہ انسرٹ آ گیا میرے سامنے. لیکن ایک اخباری رپورٹ میں تہوار کے بارے میں یہ آئی بھی ہے 2019 اکتوبر نومبر میں. تو یہ 2 کمپریشن آ گئی، سیکشن 1 سیکشن 2. تو اب اسی طرح سوال کتنے کر رہے ہیں، ٹوٹل 5 سوال کر رہے ہیں. 4 سوال کی میں نے آپ کو وضاحت دے دی کہ شروع میں پہلا سوال جملے بنا، دوسرا سوال کمپریشن میں سے وہ نکالے، ہم معنی الفاظ اور متضاد نکالے. کوئی بھی ایک سوال پوچھے گا. سوال نمبر 3 اور 4 کمپریہنشن کا. سوال نمبر 5 بہت امپورٹنٹ ہے، مطلب تھوڑا نیا ہے. وہ یہ ہے کہ بھئی 140 ورڈز کے اندر آپ کو 2 سوال حل کرنے ہیں، 5A اور 5B. 5A ہے سمری رائٹنگ، 100 ورڈز میں لکھنا ہے. 100 ورڈز میں آپ نے 10 پوائنٹس لکھنے ہیں. 10 پوائنٹس وہی 5 پوائنٹ آپ نے ایک کمپریہنشن سے لینے ہیں اور 5 پوائنٹ آپ نے دوسری کمپریہنشن سے لینے ہیں. اب ان دونوں کو ملا کے لکھ دیں گے ایک پیراگراف کے اندر، تو آپ کا خلاصہ انشاءاللہ تیار ہو جائے گا. آپ نے اس طرح کا خلاصہ اللہ بھلا کرے ماضی میں O2 یعنی او لیولس میں بھی کیا ہوگا. اور اتنا کوئی مشکل کام نہیں ہے، بہت آسان ہے. وہی سوالات میں سے جو آپ نے کانٹینٹ ابھی لکھا ہے نا، تقریباً وہیں سے آپ کو پوائنٹس مل جائیں گے. اور بات وہی ریپیٹ کروں گا کہ لفظ بہ لفظ نقل نہیں کرنے، فریز وہی سیم ٹو سیم کاپی نہیں کرنے، بلکہ اپنے لفظوں میں لکھنا ہے جہاں تک ممکن ہو سکے. تو ظاہر سی بات ہے پراپر ناؤن کوگنیٹو چینج نہیں ہوں گے، باقی جو لفظ آپ تبدیل کر سکتے ہوں وہ آپ تبدیل کر دیجئے گا. اچھا، سوال نمبر جو 5B ہے وہ بڑا مزیدار سوال ہے. وہ ہے اوپن اینڈڈ کوشچن. اس کے اندر وہ آپ سے آپ کی رائے طلب کرتا ہے. آپ نے 40 ورڈز کے اندر 2 باتیں کچھ تفصیل کے ساتھ لکھ دیں گے، آپ کا انشاءاللہ یہ سوال بھی ہو جائے گا. 40 لفظوں میں لکھنا ہے. 5 نمبر کا سوال ہے اور بڑا آسان ہے.
اس میں مثال کے طور پہ بھی آپ نے آبادی کے بارے میں پڑھا، ایک کمپٹیشن میں تھا آبادی میں اضافے کے فائدے، اور ایک میں تھا آبادی کے بڑھنے کے نقصانات۔ تو اب آپ کا اوپن اینڈڈ کوشچن ہو گیا کہ آپ کے علاقے میں آبادی کے بڑھنے کے اثرات کیا ہیں۔ آپ کے پاس آپشن ہے کہ آپ کہیں گے بہت خراب اثرات ہو رہے ہیں، بہت منفی نیگیٹو معاملات ہو رہے ہیں، یا پھر بہت اچھے بہت فائدہ ہو رہا ہے، بھائی بڑے اچھے دوست بن گئے ہیں، یا وٹ ایور جو بھی آپ بینیفٹس اس میں لکھنا چاہیں۔ وہ آپ نے دو باتیں ذرا سی بات لکھ کے اور تھوڑی سی وضاحت کر کے اپنی رائے کا پوری طرح سے لکھ دیا، تو آپ کا یہ سوال کا جواب بھی ہو جائے گا۔ اس میں بھی ٹوٹل 20 مارکس ہیں، 10 نمبر خلاصے کے، 5 نمبر اوپن کوشچن کے، اور 5 نمبر کوالٹی آف لینگویج۔ کوالٹی آف لینگویج سے آپ کو میں نے آپ کو بتا دیا، آپ اچھے فریزز یوز کریں گے، اپنی آن لینگویجز میں آن لینگویج میں لکھیں گے، آپ کو 5 نمبر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو پورے مل ہی جائیں گے، البتہ آپ کا املا درست ہونا چاہیے۔ تو اس پیپر کو دیکھ کر ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ پیپر کچھ اتنا خاص نیا نہیں ہے، کچھ ایسا پیپر نہیں ہے جو ہم نے او لیول میں نہیں کیا ہو، کچھ ایسی انوکھی بات نہیں ہے۔ دو تفہیم ہے، دو تفہیم میں سے 5 سوال حل کرنے ہیں، ٹوٹل 70 مارکس کا پیپر ہے، 20 نمبر کے یہ سوال ہو گئے آپ کے، اور جو ہے اللہ بھلا کرے 10 نمبر کے شروع والے 2 سوال تھے۔ تو میں سمجھتا ہوں یہاں پر اتنا کوئی یہ کمپلیکیٹڈ پیپر نہیں ہے، بہت ایزی ہے۔ 1 آور 45 منٹ کا ٹائم ہے، اور 1750 ورڈز ٹوٹل آپ نے کمپریہنشن میں آپ کے سامنے ہوں گے۔ تو اس کو پڑھنا میں نہیں سمجھتا کہ بہت زیادہ کوئی ہیوی لیول کی آپ کو ریڈنگ اسپیڈ ریکوائرڈ ہے، ایسا بھی نہیں ہے۔ اگر آپ کی نارمل ریڈنگ اسپیڈ ہے تو آپ سمجھ لیں گے، اور بہت زیادہ مشکل الفاظ بھی میں نے نہیں دیکھا کہ کمپٹیشن میں ہوتے ہوں، جو ایسی کوئی مشکل الفاظ ہو جو O2 میں نہیں ہو، ایسا نہیں ہے۔ بلکہ میرا تجربہ یہ بھی رہا ہے کہ میں نے اے لیول کی کتنی کمپریہنشنز تھی، او لیولز کے بچوں کو آخر کے وقتوں میں تیاری کے طور پر ہم دے دیا کرتے تھے امتحان میں، بچے وہ بھی سالو کر لیتے تھے بآسانی۔ تو خیر چلیں، پیپر 2 میں ایڈوائس ایک چھوٹی سی ہے، وہ یہ ہے کہ اگر آپ نے اے اسٹیرک آپٹین کرنا ہے، لانا ہے، اچیو کرنا ہے، تو آپ نے کم از کم 60 یا 60 پلس مارکس لانے، 58 پہ تقریباً اے گریڈ بن جائے گا آپ کا، اور اگر آپ کے 60 پلس مارکس آتے ہیں تو آپ کے انشاءاللہ بہت حد تک امکان ہے کہ آپ اے اسٹیرک آپٹین کر سکتے ہیں۔ تو چلیں جی، یہاں تک پیپر 2 سمجھ آ گیا؟ کوئی سوال ہے، کوئی چیز پوچھنی ہے تو آپ مجھے میسج کر سکتے ہیں، کمنٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی؟ تو میں آپ کو فردر گائیڈ لائن بھی دے دوں گا۔ تو آگے بڑھتے ہیں پیپر 3۔ پیپر 3 آپ کا ایسے رائٹنگ کوشچن ہے، 1 آور 30 منٹس اس کا ٹائم ہے، 1.5 گھنٹے کا وقت ہے۔ آپ کو 250 سے 400 الفاظ میں ایک مضمون لکھنا ہے، اور اللہ نے چاہا تو آپ کے پاس 1.5 گھنٹے کا وقت ہے، آرام سے آپ بیٹھے سوچیں اور لکھ سکتے ہیں۔ اچھا، یہ 250 سے 400 الفاظ سننے میں بہت لگتے ہیں کہ یار 250 الفاظ، اچھا 400 الفاظ، لیکن یہ اتنے زیادہ نہیں ہوتے۔ آپ یوں سمجھیں کہ اگر آپ کے ہاتھ میں ایک سمپل اتنی بڑی کاپی ہے، تو اگر آپ نے اس کا 1.5 پیج لکھ دیا تو تقریباً 400 پلس الفاظ ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ ایک پیج لکھ رہے ہیں جسٹ کاپی کا، تو آپ کا تقریباً یہ 200 ورڈس ہو جاتے ہیں۔ تو ان شارٹ بات یہ ہے کہ آپ نے 1.5 پیج لکھنا ہے، اور اس کے لیے آپ کو 1.5 گھنٹے کا وقت دیا گیا ہے، اور آپ آرام سے سکون سے یہ پیپر سالو کر سکتے ہیں۔ اچھا، اب اس کے بارے میں کچھ چند ضروری باتیں وہ یہ ہیں کہ 40 نمبر کا پیپر ہے، ٹھیک ہے جی، اور 16 نمبر اس میں کانٹینٹ کے ہیں، اور 24 نمبر کوالٹی آف لینگویج کے۔ کوالٹی آف لینگویج میں تفصیل میں نہیں جا رہا، لیکن آپ کو تقریباً چیزیں پتہ ہوں گی، او لیول میں آپ نے دیکھا ہوگا، وہی کمپلیکس سینٹینس اسٹرکچر چاہیے ہوتا ہے، ایڈیمیٹک ایکسپریشنز چاہیے ہوتے ہیں، لیس کامن ورڈ، ایکسٹینسو ووکیبلری آپ کو چاہیے ہوتی ہے، کوہیرنٹ لکھنا ہوتا ہے، ویل آرگیوڈ لکھنا ہوتا ہے، اور آپ کا جو ہے جتنی اچھی لینگویج ہوگی عام طور پہ کہتے ہیں اتنے اچھے آپ کو مارکس مل جائیں گے۔ تفصیل انشاءاللہ کسی اور دن کسی اور ویڈیو میں، ہم جب پیپر 3 پہ ہی ویڈیو بنائیں گے تو آپ کو اور تفصیل سے بیان کر دیں گے۔ اچھا، 3-4 باتیں جو سمجھنے کی وہ سمجھ آ گئی۔ یہ 1.5 گھنٹے کا پیپر ہے، ایک سوال اٹیمپٹ کرنا، ایک سوال لکھنا ہے، 250 سے 400 الفاظ میں لکھنا ہے، اور 40 نمبر کا پیپر ہے۔ یہ باتیں سمجھ آ گئی۔ ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات ہے، وہ سمجھ لیں کہ 5 ٹاپک دیے جاتے ہیں، اور وہ بیفور دا ایگزام پبلشڈ ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پہ 2025 کے جو سیٹ ٹاپک ہیں، انہی میں سے ایک 5 کے 5 ٹاپک آنے امتحان میں، اور آپ نے کوئی ایک ٹاپک چوز کرنا ہے۔ اچھا، یہ سیٹ ٹاپک کیا ہوتے ہیں، ذرا اس کو دیکھ لیتے ہیں ایک دفعہ۔ سیٹ ٹاپک کیا ہوتے ہیں، یہ آپ کے سامنے سیٹ ٹاپک میں ذرا اس کو بڑا کر دوں، آپ کو نظر آ جائے، اللہ نے چاہا تو یہ سیٹ ٹاپک کی طرف آ جاتے ہیں۔ 2025 اینڈ 26 کے آپ دیکھ سکتے ہیں ٹاپک کیا کیا ہے۔ ہیومن ریلیشن شپ 2025 کا بتا رہا ہوں، اور فلاسفی اینڈ بلیف، ورک ان لیجر، ایجوکیشن اینڈ کنزرویشن۔ اچھا، ابھی جیسے مثال لے لیتے ہیں ایجوکیشن کی۔ 2025 میں اگر بچہ چاہ رہا ہے کہ بھائی میں 2025 میں امتحان دوں گا، اکتوبر نومبر میں یا مئی جون میں ان قریب جو آنے والا امتحان، تو اس نے ایک مائنڈ بنا لیا کہ مجھے ایجوکیشن کے لیے اٹیمپٹ کرنا ہے مضمون نا، تو وہ ایجوکیشن پہ تھوڑے سے کوٹیشنز وغیرہ، 2-4 حدیثیں وغیرہ یاد کر لے، 2-4 لوگوں کے جو اچھے سینگس ہیں وہ یاد کر لے،
कुछ अच्छे टॉपिक्स जो लिखे हुए हैं एजुकेशन पे, लोगों ने मज़ामीन लिखे, वो थोड़े से याद कर ले। अब इम्तिहान में सवाल क्या आएगा? अब सवाल ये आ जाता है एजुकेशन से मुतालिक कि लेट सपोज हमारे माशरे का तालीमी निज़ाम कैसा है। हमारे माशरे में दो निज़ाम चल रहे हैं, ओ लेवल्स भी चल रहा है और जो है पाकिस्तान का अपना भी ऑन बोर्ड है वो चल रहा है। हमारे सोसाइटी में जो ये निसाबी किताबें हैं वो किस तरह की हैं? क्या आजकल की तालीम आजकल के दौर के हिसाब से हो रही है? क्या अच्छी तालीम माशरे में जो है जुर्म को रोक सकती है? क्या अच्छी, बहुत सारे सवाल इस पर हम तालीम से मुतालिक बना सकते हैं। ठीक है जी, क्या तालीम हासिल करना मर्द और औरत दोनों पे फर्ज है? और है तो क्यों फर्ज है भाई? इस पर बहस कीजिए, अपनी राय दीजिए। अगर औरतों की तालीम यानी कि औरतों की तालीम पर तवज्जो दी जाए तो मुल्क में बेहतरी आ सकती है। इस राय में आपकी क्या राय है इस मुतालिक? तो मतलब तालीम से मिलते जुलते तकरीबन 1,000 टॉपिक बनाए जा सकते हैं, या 1,000 टॉपिक मैं बना सकता हूँ जिसको जो कि इम्तिहान में आ सकते हैं। तो ये नहीं कहा एजुकेशन का टॉपिक पता चल गया तो हमारे लिए बड़ा आसान हो गया, ऐसा इतना आसान भी नहीं है, लेकिन इतना मुश्किल भी नहीं। समझने की बात ये है कि हमें ये तो पता है कम से कम कि हमें तालीम पर मजमून लिखना है, यानी एजुकेशन से रिलेट करता हुआ मजमून लिखना है। इसी तरह 2026 के टॉपिक आपके सामने हैं, जनरेशन गैप, द मीडिया, एम्प्लॉयमेंट एंड अनएम्प्लॉयमेंट, फ्री एंड एक्टिविटीज। फिर इसमें भी आप देख लें कि क्या क्या, कोई एक टॉपिक आप चूज कर लें या दो टॉपिक आप एक एहतियातन टॉपिक एक्स्ट्रा भी चूज कर सकते हैं। अगर ये कुछ मुश्किल आ गया तो हम इसको अटेम्प्ट कर लेंगे। तो इतना ही डिफिकल्ट नहीं है, ईजी है। अच्छे आर्गुमेंटेटिव आप ऐसे लिख सकते हैं, अच्छी तरह से अपनी बात कन्वे करें तो आप इसमें आसानी से 35 मार्क्स ऑब्टेन कर सकते हैं। ये फर्दर गाइडलाइन है जो मैंने वैसी जुबानी आपको बता दिया कि आप इसका चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लें कि भाई इसमें जो एजुकेशन से मुतालिक क्या क्या टॉपिक आ सकते हैं, या फिलोसफी एंड बिलीफ से क्या क्या टॉपिक आ सकते हैं। जैसे मिसाल के तौर पे अगर हम बात करें द रोल ऑफ फिलोसफी एंड बिलीफ, तो इसमें आप देख सकते हैं लोकल नेशनल की क्या क्या बिलीफ्स हैं, क्या क्या फिलोसफी है, और जो है बैनुल अक़वामी क्या इसके मुतालिक राय रवैये हैं। तो सारी चीज़ें इसमें, रिलीजियस प्रैक्टिस, जो भी एक टॉपिक की फर्दर गाइडलाइन है आप यहाँ देख सकते हैं। अब एजुकेशन सिस्टम की मैंने यहाँ पर देखें बात की तो उसमें सारी बातें यहाँ पर मेंशन की हुई हैं सिलेबस में, कि देखें एग्जाम पैटर्न, कैरिकुलम, रिलेशनशिप बिटवीन द एजुकेशन एंड ट्रेनिंग्स, वट एवर, बहुत सारी चीज़ें इसमें हैं, आप देख सकते हैं। अच्छा, मैं इस बात को इतना ज़्यादा यूँ अहमियत नहीं भी दे रहा, वजह यह है कि हमारा आज इंट्रोडक्टरी क्लास है और मकसद सिर्फ और सिर्फ एक खाका तैयार करना है कि ए लेवल के 3 पेपर हैं और तीनों पेपर में क्या क्या होता है और वो कितने वक्त के लिए पेपर होता है और उसमें किस तरह से मार्क्स ऑब्टेन करने हैं। एक जनरल क्लास है जिसमें जो इस बात के लिए ज़्यादा फायदेमंद है कि क्या हमें ए लेवल में उर्दू लेनी चाहिए, हाँ या ना। तो कुछ बच्चे ये पूछते हैं कि भाई सर ए लेवल में उर्दू लेंगे तो क्या फ़ायदा होगा? तो कभी कभी मैं कहता हूँ कि बड़ा बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, इंशाल्लाह आप जो है चांद पर पहुंच जाएंगे। असल में वजह ये होती है जवाब देने की कि वो कुछ इकोनॉमिकली बेनिफिट पूछना चाह रहे होते हैं, या उनकी तवक्कुआत कुछ और ही होती है। कि मतलब जैसे हम उर्दू, ये तवक्का उनकी बाकी सब्जेक्ट के लिए नहीं होती। हमसे पूछे जी केमिस्ट्री आप पढ़ रहे हैं, केमिस्ट्री पढ़कर क्या होगा, वो नहीं सोचते। अच्छा मैथ पढ़ रहा है सर, मैथ पढ़कर क्या बेनिफिट होगा, हम उर्दू मैथ क्यों ले रहे हैं ए लेवल में, उन्होंने कभी सोचा भी नहीं। हाँ लेकिन उर्दू क्यों ले रहे हैं सर, क्या लेंगे, क्या बेनिफिट होगा, ये सवाल लाजमी बच्चे पूछते हैं। तो फिलहाल अभी यहाँ पर वो ग्राउंड नहीं है कि हम इसका जवाब दे सकें, लेकिन फिलहाल ये है कि ना सिर्फ ये कि शऊर आएगा बल्कि बहुत सी चीज़ें सीखने को मिलेंगी। साथ साथ बैरून मुल्क में और बहुत सी जगहों पर उर्दू का भी ग्रेड आपकी बतौर एज अचीवमेंट बड़ा इस्तेमाल में आता है। और बहुत सारे बच्चे जो मुल्क से बाहर जा रहे हैं उनके लिए भी बड़ा फ़ायदेमंद होता है। बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर ऐसा देखा गया है कि उन्होंने जो है किसी सब्जेक्ट में दाखिले के लिए 3 A स्टैटिक या 3 A ग्रेड्स की डिमांड की है और कहा है कि जनाब मैथ में A स्टार होना चाहिए, बाकी 2 सब्जेक्ट उन्होंने एक्सप्लेन नहीं किए होते। तो उर्दू का बेनिफिट ये है कि उर्दू का जो क्रेडिट आर्ट्स है, जो उर्दू का वर्थ है, जो उसका वेटेज है, इट इज इक्वेलेंट टू अनदर सब्जेक्ट, सबके बराबर है। तो जहाँ जिस यूनिवर्सिटी में खासकर बैरून मुल्क के अंदर जहाँ पर जस्ट एक सिंगल सब्जेक्ट उन्होंने आइडेंटिफाई किया है कि जनाब मैथ में ए ग्रेड होना चाहिए, बाकी अदर 2 सब्जेक्ट्स में जिनका इक्वल टू ये क्रेडिट आर्ट्स हो, ये वेटेज हो, ए स्टैटिक होना चाहिए। तो अगर आपने मैथ में ए स्टार लिया, फिजिक्स में ए स्टार लिया, तीसरा उर्दू में ए स्टार लिया, आपका दाखिला हो जाता है। तो ये बात मैं हर बच्चे को समझाता हूँ कि एज एक्स्ट्रा सब्जेक्ट आप, ये नहीं कह रहा कि आप केमिस्ट्री छोड़ दें या आप कोई अकाउंट्स छोड़ दें या आप इकोनॉमिक्स छोड़ दें या कोई साइंस का सब्जेक्ट छोड़ दें या कोई और इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट यानी कि प्रिंसिपल सब्जेक्ट आप छोड़ के
اردو لیں، میں ایسا نہیں کہہ رہا، بٹ ایک ایز اے فورتھ سبجیکٹ آپ کے لیے ایک اچھا آپشن ہوتا ہے کہ آپ کا ایزیلی گریڈ اچیو ہو جاتا ہے۔ انفارچونیٹ کسی سبجیکٹ میں آپ کا گریڈ کم آتا ہے اور آپ کو آگے ہائر اسٹڈی کے لیے ریکوائرڈ ہوتا ہے کہ بھائی آپ کو 3 اسٹیرک چاہیے، 3 اے گریڈ چاہیے، تو آپ کو ایک 3 اے گریڈ یہ جو ہے آپ کو پرووائڈ کر دیتا ہے، آپ کو ایک سنگل اے گریڈ مل جاتا ہے، اے یا اے اسٹیرک مل جاتا ہے ایزیلی، کہ اگر آپ کو میتھمیٹکس آپ نے شو کیا اپنے ایز اے پرنسپل سبجیکٹ، دوسرا آپ نے اردو سائڈ لائن لگا دیا کہ جناب یہ اس پہ میرا اسٹائر آیا ہے اندر سبجیکٹ میں، تو بڑا فائدہ ہو جاتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ بالکل ہی فائدہ نہیں ہے، اگر اتنا بیکار یا یوز لیس سبجیکٹ ہوتا تو پھر کیوں کیمبرج آفر کر رہا ہوتا، کیوں امتحان لے رہا ہوتا؟ تو کائنڈلی طلبہ بہت اس طرح کے سوالات کرتے ہیں، تو اردو اتنی کو بھی تھوڑی سی اہمیت دینے کی ضرورت ہے۔ خیر چلو واپس آتے ہیں، تو پیپر 3 کے اندر ہم نے بات کر لی، 16 مارکس کانٹینٹ کے اور جو ہے 24 مارکس کوالٹی آف لینگویج کے ہیں، اور 250 سے 400 الفاظ میں لکھنا ہے، 5 ٹاپک دیے جاتے ہیں، کوئی ایک لکھنا ہوتا ہے اور 1.5 گھنٹے میں کام کرنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ 40 میں سے اگر 35 نمبر آ جائیں تو اسٹیرک پکا ہے انشاءاللہ عز و جلہ، 32 پہ گریڈ بن جاتا ہے 30 32 کے اوپر انشاءاللہ، اور 35 36 اگر آپ لے آئے تو انشاءاللہ اسٹیرک کے لیے انف ہو جائے گا۔ اچھا جی، اب ہمارا پیپر 4 از موسٹ امپورٹنٹ پیپر ان آل 3 پیپرز۔ اچھا وجہ کیا ہے، ایک اور چیز سمجھ لیں بڑی کام کی، کہ یہ جو 2 شروع کے پیپر تھے یہ تو اے سے بلونگ کرتے تھے، A2 میں جسٹ اونلی ایک پیپر ہے، وہ ہے پیپر 4، اس کو ہم ٹیکسٹ کہتے ہیں، اس میں اس کا لیکن اس کا ویٹیج اور پیپر 2 کا ویٹیج دونوں کا ایکول ہے، اس کا بھی 39% ہے، اس کے بھی 39% ہے، لیکن یہ تھوڑا سا اکیلے کے کمپلیکس ہے، اس میں کچھ پڑھنا پڑتا ہے، سمجھنا پڑتا ہے۔ وہ 2 پیپر تو ایسے ہیں کہ آپ سمپلی طور پہ اگر انڈیویجول بھی تیاری کر رہے ہیں تو آپ پڑھ سکتے ہیں، بغیر کسی کی مدد کے بھی آپ وہ پیپر دے سکتے ہیں، لیکن اس کے اندر تھوڑی سی آپ کو استاد کی گائیڈ لائن کی ضرورت پیش آ ہی جاتی ہے۔ تو اس پیپر کا نام ہے پیپر 4۔ اچھا اب ضروری معلومات کان کھول کے سنیں، سمجھ کے سنیں، تھوڑا کمپلیکس ہے تو تھوڑا غور کریں گے تو انشاءاللہ عز و جلہ سمجھ آ جائے گا۔ موٹی موٹی 4 5 باتیں سن لیں۔ موٹی موٹی بات سب سے پہلے یہ ہے کہ اس پیپر کے ٹوٹل مارک 75 ہے، نمبر 1 موٹی بات۔ دوسری بات، 2.5 گھنٹے کا پیپر ہے، ٹوٹل 3 سوال کرنے ہیں، تو ایک سوال کرنے کے لیے 50 منٹ کا وقت تقریباً بن جاتا ہے، اور بہت وقت ہے۔ ٹوٹل 500 ورڈ آپ نے لکھنے ہوتے ہیں۔ 500 ورڈ کا مطلب کیا ہے، اگر ایک رجسٹر ہے آپ کے ہاتھ میں، تو اگر آپ ایک رجسٹر کا پورا ایک پیج لکھیں اور اگلے پیج میں 4 سے 5 سطریں لکھ دیں تو آپ کے انشاءاللہ 500 الفاظ ہو جاتے ہیں، یا 4 لائنیں اور لکھ دیں، چلے 1.5 پیج آپ کا انف ہے، اس سے زیادہ نہیں بنتے۔ تو خیر، تو یہ آپ کا 3 سوال کرنے ہیں آپ نے 2.5 گھنٹے میں۔ اچھا اب اس کے میں ٹوٹل کتنے سوال دیے جاتے ہیں، کتنی چوائس ہے، کس طرح سے کیا کیا پڑھنا، وہ ہم بھی بتا دیتے ہیں آپ کو۔ 2 سیکشن ہے اس کے اندر، حصہ شاعری، حصہ نثر، یہاں تک بات کلیئر ہو گئی؟ اچھا اب دونوں سیکشن میں سے آپ نے ٹوٹل 3 سوال کرنے، ایک سیکشن سے آپ نے ایک سوال کیا، دوسرے سیکشن سے آپ نے دوسرا سوال کیا، یہ لازمی ہے۔ تیسرا سوال جو ہے یہ آپ کی چوائس پر ہے، کہ آپ چاہیں تو اللہ بھلا کرے سیکشن اے میں سے کر سکتے ہیں، یعنی شاعری میں سے 3rd سوال کر سکتے ہیں، یا چاہے تو آپ پارٹ بی میں سے 3rd سوال اپنا کر سکتے ہیں، کوئی مشکل نہیں۔ اچھا اب یہ بات میں نے انگلش میں بھی یہاں لکھ دیا، اگر بچوں کو کچھ پوچھنا ہو، کچھ معلوم کرنا ہو۔ اچھا اس میں ایک بات اور بھی لکھی ہے جو میں نے آپ کو ابھی تک نہیں بتائی، وہ یہ کہ آپ جو سیٹ ٹیکسٹ ہے آپ کا، یعنی جو شاعری کا پورشن ہے، جو کہ ساری شاعری ہے اور ناول ہے، افسانہ ہے، ڈرامہ ہے، یہ جو بھی کتاب ہے یہ آپ ساتھ امتحان میں لے جا سکتے ہیں، البتہ وہ ان اینوٹیٹڈ ہونی چاہیے، مطلب اس میں کوئی ہائی لائٹر، کوئی پینسل کا مارک نہیں ہونا چاہیے، ادروائز وہ ایکسیپٹ نہیں ہوگی، آپ اس کو لے جا سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو کوئی ایسی بات نہیں ہے جو میں نے اردو میں بتائی اور انگلش میں نہ لکھی ہو، تو آپ چاہے تو اس کا بھی اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں تاکہ آپ کو یاد دہانی کے لیے آسانی ہو جائے۔ تو ٹھیک ہے جی، آگے بڑھیں، یہاں تک بات سمجھ آئے کہ پیپر 4 کے لیے 3 سوال کرنے ہیں، 2.5 گھنٹے کا پیپر ہے، ہر سوال کے 25 مارکس ہیں، ٹوٹل 75 مارکس ہیں، 2 سیکشن ہے، حصہ شاعری اور حصہ نثر۔ آگے کی طرف بڑھیں بھائی، اللہ کا نام لے کے۔ حصہ شاعری پہلا سیکشن، اس کو 3 پورشن میں تقسیم کیا گیا ہے، بڑا آسان ہے، غزل، نظم اور نظم جدید اور نظم قدیم۔ اچھا اب اگر طالب علم یہ سوچتا ہے کہ بھئی میرا حصہ شاعری اتنا اسٹرانگ نہیں ہے اور مجھے نثر زیادہ اپیل کرتی ہے، تو وہ کوئی ایک سوال اس میں سے اٹیمپٹ کر سکتے ہیں، یعنی تینوں پورشن کو میں سے کوئی ایک پورشن پڑھ سکتا ہے، مثال کے طور پہ وہ صرف غزل کی تیاری کرے، باقی دونوں کو بالکل لیو کر دے، کوئی ایشو نہیں ہے، یا چاہے تو وہ صرف نظم جدید کی تیاری کرے، قدیم اور غزل دونوں چھوڑ دے، کوئی ایشو نہیں ہے،
ठीक है जी। यानी आप अगर आपने ये पहले से माइंड बनाया हुआ है कि मुझे हिस्सा शायरी में से एक सवाल अटेम्प्ट करना है, तो आपके पास ऑप्शन है कि आप तीनों में से किसी भी एक की तैयारी करें और बाकी दो को लीव कर दें। अच्छा, अगरचे आपने ये सोचा हुआ है कि जनाब मैं दो सवाल मुझे करने हैं, तो मैं दो सवाल जो है शायरी में से करूंगा, यानी कि मैं एक सवाल इसमें से करूंगा नज्म कदीम में से, और एक सवाल करूंगा नज्म गजल में से। तो आप सेक्शन बी में से जो है आप एक की तैयारी कर सकते हैं। समझ आ रही है? अच्छा, अभी भी अगर कोई बात समझ ना आए तो आप पूछ सकते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि इन तीनों पोर्शन में से आपके पास ऑप्शन है कि आप एक की तैयारी करें या मैक्सिमम दो की तैयारी करें। एक तो आपने हर हाल में छोड़ना है, तीनों तो बिल्कुल नहीं पढ़ने। ठीक है। अच्छा जी, चाहे तो एक पढ़ सकते हैं या मैक्सिमम दो पढ़ सकते हैं। तो और एक और बात समझाऊं कि ये टोटल इसमें 6 सवाल आते हैं। अच्छा, ऐसा भी नहीं कि बच्चे सोचे अगर हमने एक छोड़ दिया तो क्या होगा, कोई परेशानी की बात नहीं है। टोटल 6 सवाल आते हैं। आपने मिसाल के तौर पर हिस्सा गजल है, हिस्सा गजल में 2 सवाल आते हैं और कोई एक करना होता है मैक्सिमम। तो अगर आपने एक कर दिया हिस्सा गजल में से और नज्म में गए, आपने वहां से भी 2 सवाल आते हैं, कोई एक करना है। तो टोटल इसमें से 6 सवाल आते हैं और आप मैक्सिमम मैक्सिमम दो ही कर सकते हैं, दो से ज्यादा तो कर ही नहीं सकते। तो चार तो आपने हर हाल में छोड़ के आने हैं, तो इसलिए परेशान ना हो। ठीक है जी। तो इतना कोई बड़ा सिलेबस नहीं है, बहुत इजीली है। 2 महीने बच्चे तैयारी कर लेते हैं, काम हो जाता है। तो 2 महीने में 3 महीने बच्चे तैयारी कर लेते हैं और माशाल्लाह ग्रेड भी आ जाते हैं। ऐसे भी बच्चे हैं जो पेपर शाम में और सुबह मुझसे फोन करके पूछ रहे हैं, सर मैं सोच रहा हूँ ना इस दफा ना शाम में ना पेपर आएगा ना दोपहर में ना एजुकेशन का मजमून लिख लूंगा। मैंने कहा बेटा लिख लो भाई। सर तैयारी तो नहीं की मैंने एजुकेशन पे। मेरा बेटा नेट खोलो कुछ पढ़ लो एजुकेशन पे, सेइंग वगैरह कोटेशन वगैरह दे आना पेपर। तो बच्चे ने तैयारी की इसी तरह से, सुबह 12 बजे फ़ोन किया, मेरा आज पेपर 3 का पेपर है और मैं जो है तैयारी कर रहा हूँ। उसने 4-6 कोटेशन याद की, 3-4 हदीसें याद की और चला गया पेपर देने। लैंग्वेज स्किल्स उसकी बेहतर थी, ग्रेड आ गया। तो ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जिन्होंने बहुत ज़्यादा कोई उसके लिए एक्स्ट्रा टाइम नहीं निकाला, बस जस्ट फॉर शौक, जैसे हम फिल्म देखते हैं ड्रामा देखते हैं एक तफरी तबाह के लिए। तो इसी तरह से आप पेपर, उर्दू के पेपर को भी एक तफरी तबाह के लिए, एक मज़े के लिए, एक एंटरटेनमेंट के लिए आप लें। लिटरेचर का मकसद ही लोगों को तफरी पहुंचाना है। तो आप तफरी के तौर पे लें, शायरी को एज मज़े के तौर पे पढ़ें और पेपर भी दे ही लेंगे इंशाल्लाह। और क्या, नहीं भी दिया तो क्या फ़र्क पड़ता है, कम अज़ कम इसको पढ़े तो एक दफ़ा, सीखें तो। खैर चले, सवाल ये हो रहा था कि भाई पोइट्री, मैंने यही बात जो अभी उर्दू में कई सारी बातें अंग्रेजी में भी लिख दी, जो बच्चे को उर्दू में बात समझ ना आए वो अंग्रेजी का भी स्क्रीनशॉट ले सकता है कि भाई किस तरह से पेपर 1 दिया जाता है। चले जी, पेपर 4 दिया जाता है, सॉरी। सेक्शन 2, हिस्सा नसर। इस सेक्शन को भी 3 हिस्सों में तकसीम किया गया, नावल, अफसाना, ड्रामा। वही बात सेम कि आप मैक्सिमम 2 सवाल अटेम्प्ट कर सकते हैं और कम से कम आपको एक लाजमी करना है, एक तो लाजमी करना है। तो आप चाहें तो आपके पास ऑप्शन है कि आप एक तो बिल्कुल, इन तीनों में से एक का तो पहले से ही आपने डिसाइड करना है कि यार एक चीज तो मुझे नहीं पढ़नी। लेट सपोज आपने ड्रामा छोड़ दिया, या आपने अफसाना छोड़ दिया, या आपने नावल छोड़ दिया, कोई एक तो आपने छोड़ दिया। अब उसके बाद आपने दो चीजों की तैयारी कर ली, अगरचे आपने शायरी में से किसी एक को पढ़ा है। अगर आप शायरी में से दो चीजें पढ़ के आ गए, मतलब गजल और नज्म दोनों पढ़ के आ गए, तो इन तीनों में से कोई भी एक पढ़े, आपका काम हो जाएगा इंशाल्लाह अज़्ज़ वजल्ला। क्योंकि फिर मैं वही बात रिपीट करूंगा कि अगर आप एक भी पढ़ के जाते हो तो आपके पास फिर भी 2 सवाल की चॉइस होती है। तो ड्रामे पर 2 सवाल आते हैं, अफसाने पर 2 सवाल आते हैं, नावल पर भी इम्तिहान में 2 सवाल आते हैं। तो 6 में से आपने मैक्सिमम ही दो करने, तो इसलिए परेशान ना हो। तो आप किसी एक की तैयारी करके जाएं, इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो कामयाबी आपका मुकद्दर होगी। ठीक है जी। यहाँ तक मेरी बात समझ आ गई। एक दफ़ा हम पेपर को भी देख लेते हैं, पेपर 4 के। तो कुछ तरह के कॉम्प्लेक्स मामला थे थोड़े से पेपर 4 के। वैसे भी 2026 तक का ये सिलेबस है, उसके बाद तो सिलेबस ही 2027 में तब्दील कर दिया गया। अच्छा, भी आपके सामने पेपर 4 आ गया है, नज़र आ रहा है आपको इंशाल्लाह वजल्ला। पेपर 4 2.5 घंटे का पेपर है, 2023 अक्टूबर नवंबर का पेपर मेरे सामने है। अब मैंने भी देखे, टोटल 12 सवाल आते हैं, 3 सवाल करने हैं। आपके सामने यहाँ पे देखें, इंस्ट्रक्शन भी यहाँ पे वाजे है, ये भी आप देख सकते हैं। अब इससे हम आगे की तरफ बढ़ते हैं कुछ। ये आ गया पहला हिस्सा, गजल का हिस्सा। अब आपने कितने सवाल करने हैं बेटा? कोई भी एक अटेम्प्ट करना है। देखो कितने सवाल आए में, 2। ठीक है जी। सवाल ए और सवाल बी। ठीक है जी। सवाल एक के अंदर सवाल ए और बी सवाल दोनों आए हुए, कोई भी एक करना है। पहला सवाल तशरीह का होगा, दूसरा सवाल उसी गजल के मुतालिक कोई भी सवाल एक जनरल बनाया जा सकता है। जैसे कि इस गजल में मायूसी का पहलू नुमाया होता है,
اب یہ سوال آپ کے سامنے آ گیا، اس بیان پر تبصرہ کریں۔ ان دونوں کو آپ نے ملا کر 500 ورڈز کے اندر لکھنا ہے، آپ کا کام انشاءاللہ ہو جائے گا۔ تشریحات کیا آپ نے، 5 شعر دیے گئے ہوں گے، ان 5 شعر کی تشریح آپ نے واضح طور پہ کر دی، آپ کا کام انشاءاللہ ہو جائے گا۔ اس کے بعد یہ سوال نمبر بی آ گیا جو حسرت کی شاعری پر مشتمل ہے، یہ آپ نے جو ہے اٹیمپٹ کر لیا، یا تو یہ کر لیا یا تو پھر یہ والا سوال اٹیمپٹ کر لیں گے تو آپ کا کام ہو جائے گا۔ اسی طرح اب دیکھیں نظم، یہ دوسرا حصہ آ گیا، اس سے بھی 2 سوال دیے ہوئے اے اور بی، پارٹ 2 کے اندر، یعنی کہ سیکشن 1 کے دوسرے پورشن کے اندر کوئی بھی ایک سوال کرنا۔ پہلا سوال تشریح کا ہے، اور اس کی جو غزل دی گئی اس میں کوئی رومانوی پہلو یا کوئی بھی ایک آسپیکٹ سے اس پر تبصرہ لکھوایا جاتا ہے۔ پھر دوسرا ایک انڈیویجول سوال جو شاعر کی شاعری کے متعلق آ گیا، ٹھیک ہے جی۔ اب ہم بات کرتے ہیں تیسرے سوال کی، تو اس میں بھی دیکھیں اے اور بی کا طرح 2 سوال ہے، پہلے سوال میں تشریح کرنی ہے، دوسرے میں اسی غزل کے متعلق کوئی آسپیکٹ دیا جائے گا، اس پر آپ نے اظہار خیال کرنا ہوگا۔ تو یہ ہو گیا آپ کا ایک سیکشن مکمل، جس میں 3 سیکشن ہے، 6 سوالات دیے گئے، آپ نے ٹوٹل 2 کرنے، یعنی آپ نے اگر اس میں سے ایک چوز کر لیا نا مثال کے طور پہ، اب یہ بات بھی ذرا سمجھنے والی ہے، تھوڑی کمپلیکس ہے۔ اب آپ نے ٹوٹل 2 سوال تو کرنے، لیکن ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک ہی پورشن سے دونوں کر دیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ یعنی 3 پورشن ہے نا میرے بیٹا، ایک غزل، نظم اور نظم جدید، آپ ایک سوال کر سکتے ہیں، یعنی اگرچہ میں نے یہ والا سوال اٹیمپٹ کر لیا نا، دونوں سوال، تو میں اب یہ والا کسی صورت نہیں کر سکتا بھلے کتنا بھی آسان ہو اس پورشن میں سے، اب مجھے اگلے پورشن میں سے سوال کرنا پڑے گا۔ واٹ اٹ، یعنی کہ پورشن سے مراد، اب میں نے اگر یہ نظم جدید ہے تو مجھے نظم قدیم میں سے کرنا ہوگا یا غزل میں سے کرنا ہوگا۔ اسی طرح آپ دیکھیں کہ افسانے کا سوال دیکھ لیں، افسانے سے مراد حصہ نثر کا، تو اب یہ آگے آپ کا حصہ نثر، دوسرا حصہ مراد العروض، ناول ہے، نصاب کا جو حصہ ہے، اس میں 2 سوال آپ کے پاس امتحان میں آئے، کوئی ایک آپ نے کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح افسانے پر 2 سوال آ گئے، اسی طرح ڈرامے پر 2 سوال آ گیا، انارکلی امتیاز علی تاج کا۔ تو اگرچہ ان 6 میں سے کوئی بھی 2 سوال آپ میکسیمم کر سکتے ہیں، یعنی اس میں سے ایک پورشن میں سے آپ نے ایک لیا، ایک پورشن میں سے آپ نے ایک لیا، آپ کا کام یہاں پر ہو گیا۔ اچھا، اب اگر کوئی بات پوچھنی ہو میکسیمم تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، کمنٹ کر سکتے ہیں، اپنی کو رائے دے سکتے ہیں، اور آگے کی طرف بڑھتے ہیں اللہ کا نام لے کے۔ اچھا جی، یہاں تک کوئی بات سم پوچھنے کی ہے؟ چلیں جی، اب وہی ویٹیج جو میں نے شروعات میں بتایا تھا کہ 39% پیپر 4 کا ہے اور 39% پیپر 2 کا ہے، ان دونوں کو ملا کر 100 میں سے پھر آپ کے مارکس بن جائیں گے 100% میں سے۔ اچھا، یہ چیز آپ کے سامنے دوبارہ 2024 مئی جون کا میں نے گریڈ تھریشولڈ آپ سے شیئر کر دیا ہے، اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 158 مارکس کے اوپر آپ کا اسٹائرک بن رہا ہے۔ تو یہاں تک کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ آج کی انٹروڈکٹری کلاس کافی ہے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور کوئی بھی سوال فردر گائیڈ لائن کی ریکوائرڈ ہو تو آپ کمنٹ میں مجھے میسج کر کے بتا دیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ حافظ۔